جو میں نے محسوس کیا ہے جب سے ان کاموں میں ہیں، پروفیسر خواجہ اعجاز احمد بٹ صاحب انسائیکلوپیڈیا، جو میں محسوس کرتا ہوں کہ آپ ریڈیو، ٹیلی ویژن، فلم، علم، ادب، ثقافت، جس موضوع پہ بات کر لیں، اور اگر وقت پڑے تو کسی نیشنل لیول پہ یا انٹرنیشنل لیول پہ اس شہر کی نمائندگی کرنی پڑ جائے، تو میں سمجھتا ہوں کہ پروفیسر خواجہ اعجاز احمد بٹ صاحب سے بہتر کوئی نہیں کر سکتا، اس میں شک نہیں. میں گزارش کروں گا سیالکوٹ کے سینئر اداکار جناب جوید نیاز صاحب سے کہ آپ آئے ہوئے بٹھا جناب صدر محفل پرنسپل صاحب خواجہ اعجاز احمد صاحب اور میرے دوسرے نام نہ لے سکوں نام مجھے یاد نہیں پروفیسر بہت اچھی کاوش ہے جناب امانت اللہ چوہدری صاحب، اور میں یہ تمام لوگوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اپنے سیالکوٹ کے ہیروز کو، اپنے سیالکوٹ کے ٹیلنٹ کو کبھی بلا رکھا، بلکہ اگر وہ آگے جا کے تمہیں برا کہتے ہیں وہ ان کی بے وقوفی ہے، لیکن جس طرح امانت اللہ چوہدری صاحب نے اپنے استاد کو، اپنے ٹیچر کو جہاں تک لے کے آئے اور ان کے بارے میں لکھ رہے ہیں، میں کہتا ہوں ہمارے سب بچوں کو ہمیں چاہیے کہ ہم اس طرح کی کوشش کریں. محسن حضرات، تمام لوگوں نے کہا اعجاز بٹ صاحب، پروفیسر اعجاز احمد بٹ صاحب افسانہ نگار ہیں، شاعر ہیں، لیکن ان کی خصوصیات، ان میں جو محبتیں ہیں سیالکوٹ کے بارے میں، ان کے بارے میں کچھ نہیں کہا. وہ ہر رنگ میں سیالکوٹ کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں، فن پہلوانی ہو، فن کھیل ہو، فن ڈرامہ ہو، فن میوزک ہو، کسی قسم کی بھی کوئی ایسی ایکٹیویٹیز ہو، اس کو وہ ذاتی طور پہ جا کے پروموٹ کرتے ہیں. اس کا مطلب ہے خواجہ اعجاز احمد بٹ خود سب کچھ چیزیں سیکھا ہوا، اور یقیناً وہ سیکھا ہوا ہے، اس کو آتی ہیں. آپ کو میں ان کا ایک چھوٹا سا واقعہ سناؤں. ہم جب آج سے 40-45 سال پہلے ڈرامہ کرتے تھے، یہ لکڑ والا لوہے والا اسکول اڈا سوریاں چار بلکہ وہ بھی معاف کر دیا کرتے تھے، لوگوں کو فزیٹ دلایا کرتے تھے کہ آپ خدا کے لیے ہمارا ڈرامہ دیکھو، ہمیں ڈرامہ بہت سخت آیا ہوا تو لوگ نہیں آتے تھے. پھر ہمیں یہاں سے جو جس بندے نے اٹھا کر قلعے پہ پہنچایا جہاں پہ لکھا ہوا سیالکوٹ کی زندگی، اس حال میں وہ پیسے نہیں آ سکتا، اور پہلی دفعہ سیالکوٹ میں نہیں تو ہم لڑکوں کو لڑکیاں بنا کے اپنے ڈراموں میں بیوی بنا لی، بہن بنا لی، ماں بنا لی، لڑکوں کو لڑکیاں بنا کے پہلی دفعہ خواجہ اعجاز احمد بٹ صاحب نے لاہور سے فلم سٹار لڑکیاں منگا کے ان کو پیٹر ہوا، اور اس ڈرامہ میں ہم لوگوں نے کام کیا. میں بہت چھوٹا تھا. بڑی مزے کی بات ہے، خواجہ اعجاز احمد بٹ صاحب مجھے اجازت دے، چھوٹا سا تھا تو ہم ڈرامہ کیا کرتے تھے تمام لوگ، ہم چار پانچ لوگ تھے. بٹ صاحب نے چاروں کو کریکٹر دے دیا اور ڈرامے کا نام تھا تیسری شاہ. اس ڈرامے کی اتنی پبلسٹی یہاں پہ ہوئی، وہ تقریباً 74 میں وہ ڈرامہ ہوا، اور پہلی دفعہ لاہور سے آرٹسٹ آئے تو میرے دوسرے ساتھی کام کر رہے تھے، میں نہیں تھا، اور مجھے ایسے ہو رہا تھا جیسے میں میرے سے کچھ چھن گیا، میرے اوپر آسمان گر گیا ہے، میں بار بار جاؤں ہار میں یہ ریسل دوبارے بیٹھے ہوتے، بالکل پروفیسر خواجہ اعجاز احمد بٹ صاحب ریسل دوبارے کے جیسے میرے یہ پروفیسر صاحب بیٹھے ہیں، لات پہ لات پڑ رہا ہوں. میں ان کے پاس گیا، سر یار چل یار کہنے لگا ہم بار مجھے اٹھا کے بات ہے، میں پھر آؤں سر، اور میرے دوسرے ساتھی کام کر رہے تھے جو مجھ سے جونیئر تھے، جو اس وقت مجھ سے جونیئر تھے وہ کام کر رہے تھے اتنے بڑے ڈرامہ میں، وہ سیالکوٹ کا مولا اعظم ڈرامہ، یہ سمجھنے کہ بہت بڑا ڈرامہ، اور میں نہیں. اب میرے دل میں یہ تھا کہ میں کسی طریقے سے،
کہ اب یہ میں نے دیکھا پروفیسر صاحب بیٹھے ہیں اکیلے میں پاس گیا میں نے کہا تھوڑا سا یار جا یار میں آج میں آگے بڑا کر رہا تھکیا نہ ہونا رہے سر کا سر میں میں خواجہ صاحب کو پیر پیر کے دن میں گھومنا شروع کیا خواجہ صاحب میں دوسری دس نہیں خواجہ صاحب نے دوسری دس جگہ کر دیتی تو خواجہ صاحب میں دوسری لڑکی کو محسوس کر دوں گھنٹہ بولے نا یگ سا میں کوئی گل نہیں خواجہ صاحب کو ایک بڑی انجی کیتا نہ خواجہ صاحب پر تھوڑی نہ کر یعنی اینا ڈرامہ آیا تھا سننا خواجہ صاحب نے کہا یار تم سوچ کر دیر بات کل آئیں گے میں کل گیا اور آپ یقین کریں مجھے اتنی خوشی ہوئی اس وقت کہ اس بندے نے مجھے کرٹن کھینچنے کے لیے تو بلایا خدا کی قسم اور بہت دعائیں دی پھر جب میں نے کرٹن کھینچ کے آگے لایا تو ڈرامہ کا اتنا رش کے پورا سیال کو ٹوٹ کے گھسا ہوا ہے پھر مجھے اس بندے کی خوبی میں بتاؤں آپ کو اس بندے نے دیکھا کہ جو بندہ فن کے لیے اداکاری کے لیے میرے پاؤں پڑھ سکتا ہے میرے پاؤں کو دبا سکتا ہے اس نے بلایا مجھے پیچھے رکھا فلانا بندہ کرکٹ چھوٹ گیا تمہیں ہوا تھا میں نے کہا مجھے تو تمہارے 12 کرکٹر یاد ہے میں آپ کے 12 کرکٹر کو یاد کیا ہوا میں نے اس کا تو تم اس کا کرکٹر پھر میں نے کرکٹر کیا پھر مجھے اس بندے نے دعا دی کہ جلے نیازی سیالکوٹ کے تم بہت اداکار ہو گئے جو فن کی بلندی کرو اور لاہور بھیجنے والا یہ بندہ تھا جس نے پہلی دفعہ اس بندے نے مجھے بھیجا جس بندے کے ریفر سے اور اس بندے نے مجھے پہلے اپنی سیریل میں ڈالا عطا اللہ قاسمی صاحب نے خواجہ انسن میں اس میں انہیں لیڈ کیا اس بندے نے مجھے وہاں بھیجا میں اس بندے کا بڑا مہنگا اور یہ اس قابل ہے کہ یہ سیالکوٹ کا ہیرو ہے یہ نہیں کہ آپ میرا مطلب ہے اپنے ہیروز کو بھول جائیں اور آج میں جس مقام پہ ہوں یہ خواجہ اعجاز احمد بٹ صاحب کی کاوش